اکبر فرما روا مقتدر مصر جناب آمون ہوتا. او کہیے جناب آخمہو، ہمیں کیسے یاد کیا؟ اگر مجبور نہ کیا جاتا تو آپ کے قیمتی وقت میں مخل نہ ہوتا. سن رہا ہوں، کس نے آپ کو مجبور کر دیا ہے؟ میں آپ کی خدمت میں جناب یوزار صف کی شکایت لے کر حاضر ہوا ہوں. کیا انہیں یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ کائنان معبد کو کندم درہم و دینار کے عوض فروخت کیا کریں؟ کیوں حق نہیں پہنچتا؟ گندم عوام کا سرمایہ اور ان کی برسوں کی محنت کا ثمر ہے، تو پھر معبد آمون کو یہ گندم بلا معاوضہ کیوں دی جائے؟ گندم بلا شبہ عوام کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن آمون بھی عوام سے تعلق رکھتا ہے اور کائنان معبد لوگوں کے ایمان کے محافظ ہیں. اگر معبد آمون کی نیک دعائیں آپ کے شامل حال نہ ہوتی تو کیا آپ لوگ وسیع پیمانے پر گندم کی ذخیرہ سازی میں کامیاب ہو سکتے تھے؟ لیکن ہمیں آپ سے اتفاق نہیں، جہاں تک ہمیں پتہ چلا ہے آپ لوگوں نے تو اپنی بھرپور کوشش کی تھی کہ لوگوں کو جناب یوزار صف کے ساتھ عدم تعاون پر اکسائیں اور انہیں گندم کو حکومت تحویل میں دینے سے باز رکھیں. یہ تمام باتیں بے بنیاد ہیں جو پھیلائی گئی ہیں، وقت آنے پر ہم آپ کو یہ ثابت بھی کر دیں گے. لیکن میرا بنیادی سوال یہ ہے کہ اب جبکہ آپ عوام کے خادم کاہنوں کو رقم کے عوض گندم بیچنا ہی چاہتے ہیں تو تین گنا زیادہ قیمت پر کیوں؟ اس لیے کہ آپ صاحب استطاعت ہیں اور دولت و ثروت رکھتے ہیں. کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ خدا آمون کی سیم و زر سے بھری ہوئی تجوریوں کے منہ تھوڑے سے کھول دیے جائیں؟ کیا خداؤں کے ان خزانوں کو کڑے وقت میں بھی کام نہیں آنا چاہیے؟ معاف کیجئے گا، ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے معبد آمون کے خزانوں کو خالی کرنے کے لیے بسات بچھائی گئی ہے. کیا آپ کو گندم خریدنے پر کسی نے مجبور کیا ہے؟ نہیں، کسی نے مجبور نہیں کیا، اسی وجہ سے ہم گندم کو مہنگے داموں خریدنے پر راضی نہیں ہیں. حالانکہ ہم اس سے کہیں کم قیمت پر گندم اور اسے خرید سکتے ہیں. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں جناب آخمہو، آپ جہاں سے اور جس قیمت پر چاہیں گندم خرید سکتے ہیں اور چاہیں تو کسی ہمسائے ممالک سے بھی رجوع کر سکتے ہیں آپ. امید ہے کہ ہمارے اس اقدام کو حکومتی مفاد کے خلاف شمار نہیں کیا جائے گا. عالی جناب، ان کا یہ اقدام حکومتی مفاد کے خلاف ہوگا اور اس طرح گندم کی درآمد سے تو آمون کی شکست کا منصوبہ ناکام ہو جائے گا. پریشان مت ہوں، میں اپنے خدا کی جانب سے کچھ ایسی باتیں جانتا ہوں جو یہ کاہنان نہیں جانتے. یہ لوگ جلد ہی ہم سے گندم خریدنے پر مجبور ہو جائیں گے. چونکہ مجھے یوزار صف اور ان کی دور اندیشی و حکمت پر مکمل بھروسہ ہے، لہٰذا میں معبد کے اقدامات کی مخالفت نہیں کروں گا. امید کرتی ہوں کہ جناب یوزار صف کی پیشن گوئیاں درست ثابت ہوں. آپ کے اطمینان کے لیے عرض کرتا چلوں کہ بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ تمام ہمسائے ممالک بھی قحط سے دوچار ہیں، تو آنکھ ماہو اور کاہنان کسی بھی سرزمین سے گندم حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو پائیں گے. کیا آپ کو یقین ہے؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے، مجھے اس کی خبر نہ تھی. کاہنوں کی شکست کے لیے تو یہ بات اچھی ہے، لیکن ان ممالک کے لوگوں کے لیے بالکل بھی اچھی نہیں ہے. انہوں نے اس سلسلے میں کوئی تدارک نہیں کیا ہے، لہٰذا انہیں شدید مشکلات کا سامنا ہوگا. کنان کے لوگ قحط میں کیا کریں گے؟ خداوند ان پر رحم کرے. یہودا، دیکھو
یہ اتنی سی گندم 10 خوشوں سے نکلی ہے. یہ گندم تو کاشت کرنے کے لیے ناکافی ہے. بنیامین جاؤ بابا سے پوچھو کہ ساری گندم ایسی ہی ہے، آیا ہم اسے کاشت کریں یا رہنے دیں. جی اچھا میں ابھی پوچھ کر آتا ہوں. ہم دین حنیف ابراہیم کے پیروکار ہیں اور ہماری کتاب آسمانی صحیفہ ہے. دادا جان حضرت ابراہیم کون تھے؟ وہ میرے دادا تھے، خدا کے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر تھے. میرے دادا کنعان میں آنے والے پہلے شخص تھے. دادا جان مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ہم سے پہلے بھی کوئی کنعان میں آباد تھا یا یہاں رہنے والوں میں ہم لوگ ہی سب سے پہلے ہیں؟ نہیں میری جان، ہم سے پہلے بھی کنعان موجود تھا اور دوسرے لوگ یہاں پر آباد تھے. دادا جان ہمیں بنی اسرائیل کیوں کہا جاتا ہے؟ کنعان والے شروع ہی سے تم لوگوں کو بنی اسرائیل کہتے ہیں، چونکہ تم لوگ میری اولاد اور میری اولاد کی اولاد ہو. چونکہ میرا نام اسرائیل ہے لہذا تم لوگ اور تمہارے باپ سب فرزندان اسرائیل کہلائے جاتے ہیں. درود بنبی خدا. کیا بات ہے بنیامین؟ بابا اس سال گندم کی فصل ایسی ہوئی ہے، اسے کاش کریں یا نہیں؟ اگرچہ یہ نہ ہونے کے برابر ہے اور کافی محنت طلب ہے، لیکن کیا کیا جائے، ابھی تو سختیوں کے کئی سال درپیش ہیں. جتنی ہے اسی کو کاشت کر لو اور جس قدر ممکن ہو ذخیرہ کر لو اور اسراف سے اجتناب کرو، وگرنہ یہ قحط ہم سے بہت بڑا خراج وصول کرے گا. ہم پوری کوشش کریں گے اور ایک دانہ بھی نہیں چھوڑیں گے، اور اگر خوشوں میں دانے نہیں بھی ہوئے تو کم از کم جانوروں کے چارے کے کام ہی آ جائے گا. یہی اگا دو، یہی اگا دو، یہ بھی غنیمت ہے. ٹھیک ہے بابا. تیس سال ہونے کو آئے میرے بچوں کی زندگی سے، خیر برکت ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گئی ہے. جب سے ان کا بھائی گم ہوا ہے ہزار کوششوں کے باوجود بھی نان شبینہ کو محتاج رہتے ہیں. ہاں تو بچوں ہم کیا باتیں کر رہے تھے؟ گندم کہاں ہے؟ سوائے یزار شیف کے کسی کے پاس گندم نہیں. ساری گندم تو اس نے اپنے گوداموں میں بھر لی ہے. جانتا ہوں، میرا مطلب مصر سے، باہر سے ہے، ہمسائے ممالک سے. مجھے بس کرت اور ہٹانے کی خبر ہے، یہ دونوں ممالک بھی قحط کا شکار ہیں. دوسرے ممالک میں پتہ کرواؤ، شاید وہاں سے ہی کچھ گندم کا انتظام ہو جائے. پہلے شہر میں اپنے آنے کی وجہ بیان کرو. ہمارا ملک بھی قحط زدہ ممالک میں سے ہے، پتا چلا تھا کہ مصر میں اناج مل جائے گا، بس اسی لیے آئے ہیں، ہو سکے تو ہماری مدد کیجیے. کیا آپ لوگ خاوری ہیں نا؟ جی بالکل جناب. رکیں جب تک کہ میں آپ کے بارے میں حکم لے کے آؤں. ان لوگوں کو یہیں روکو، میں ابھی آتا ہوں.
اب تک تقریباً 400 غلاموں کے صاحبان ناقابل برداشت اخراجات کے باعث اپنے غلاموں کو آزاد کر چکے ہیں. یہ غلام اب ضرورت مندوں کے فہرست میں شمار ہوں گے، لہٰذا انہیں بلا معاوضہ گندم دی جانی چاہیے. بلا معاوضہ گندم کیوں دی جائے؟ ان سے کوئی کام کیوں نہ لے لیا جائے؟ آپ لوگوں کو گندم کی تقسیم اور گوداموں کے نگہداشت اور نگرانی کے لیے یقیناً کئی لوگ درکار ہوں گے، لہٰذا انہیں کام کے عوض گندم دینا زیادہ بہتر ہوگا. آفرین اسناد، نہایت ہی مناسب تجویز ہے. مجھے جناب آخناتون اور بانو نفرتیتی کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ جنہوں نے میرے لیے آپ جیسی شریک حیات کا انتخاب کیا. اس طرح سے افرادی قوت کی درپیش کمی کو ان غلاموں کے ذریعے بآسانی دور کیا جا سکتا ہے. درود بر یزار سیف دانا و حکیم. درود خدا وند ہو آپ پر بھی. علی جناب، میں شہر کے شرقی دروازے کا پہرے دار ہوں. کچھ لوگ ہمارے پڑوسی ممالک سے، جو خود کو خاوری بتا رہے ہیں، گندم خریدنے کے لیے آئے ہیں. ان کے لیے کیا حکم ہے؟ پہلے پوری طرح سے اطمینان کر لیں کہ کیا واقعی وہ قحط زدہ ہیں. قحط زدہ ممالک کے علاوہ کسی کو گندم نہ دی جائے. اور قحط زدہ ممالک کے ناموں کی فہرست میں آپ کو ابھی دیے دیتا ہوں. منافع خوروں سے بچنے کے لیے ہر ایک کو صرف ایک ماہ کی گندم دی جائے، یعنی 10 پیمانے سے زیادہ گندم کسی کو نہ دی جائے، اور یہ قیمت بھی فراوانی کے زمانے کے حساب سے ہی لی جائے، اور ان کے نام اور دیگر قواعد کا اندراج کر لیا جائے تاکہ مہینے میں ایک بار سے زیادہ گندم نہ لی جا سکے، اور ان کے اسباب کی بھی اچھی طرح تلاشی لی جائے کہ کہیں اپنے ساتھ کوئی اسلحہ یا کوئی اور جنگی ہتھیار نہ چھپایا ہوا ہو. یہ ان قحط زدہ ممالک کے ناموں اور لازمی احکامات کی فہرست ہے. آپ کچھ تو کریے بانو، وہ لوگ معبد کو نابود کرنے پر تلے بیٹھے ہیں، حتیٰ کہ گندم دینے سے پہلے بھی اعتراض کر رہے ہیں. میں کر بھی کیا سکتی ہوں؟ اب تو مدت ہوئی قصر میں میرے عمل دخل پر پابندی لگا دی گئی ہے. میرے سامنے کوئی بات نہیں کی جاتی، اور مجھے بھی معبد کا ایک کارندہ اور طرفدار سمجھتے ہیں. اگر فی الحال ہمیں چند ماہ کی بھی گندم مل جائے تو کافی ہے. اگلے سال تو ہونے والی فصل سے معبد خود کفیل ہو ہی جائے گا. آنے والے 5 سالوں تک تو بارش کا کہیں کوئی امکان نہیں، لہذا گندم کی پیداوار کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نہیں معلوم کیوں یوزار سیف کی تمام پیشن گوئیاں سچ ثابت ہو. ہماری امیدیں ہمیشہ آپ سے وابستہ رہی ہیں بانو. اس قصر آخناتون میں معمول ہوں تب سنا تم نے؟ میرا بیٹا آمون ہوتب ہے، میں ہمیشہ اسے اسی نام سے بلاؤں گی، اور یہ مذاق خیز نام میں کبھی اپنی زبان پر نہیں لاؤں گی. جی بہتر، بہت بہتر، وہی آمون ہوتب. قصر آمون ہوتب میں صرف آپ ہی ہمیشہ ہماری پشت پناہ رہی ہیں بانو. اب اس کڑے وقت میں آمون کے خدمتگاروں کو یوں تنہا مت چھوڑیں. آپ ایک بار پھر جناب آخن معافی جاتا ہوں، جناب آمون ہوتب کے پاس جائیے، شاید معبد کی ضرورت اور گندم کا انتظام کر سکیں. ٹھیک ہے، اپنی سے پوری کوشش کروں گی. خداؤں کے غضب سے ڈرو، آمون کے قہر سے ڈرو. آمون ہو تب، اگر آمون نفرین کر دے تو تم اور تمہارے یہ سارے گودام جل کر خاکستر ہو جائیں گے. یوزار سیف نے تمہیں دھوکہ دیا ہے، ہم سب کو دھوکہ دیا. چھوڑ دو مجھے، آمون کرے یہ قصر ویران ہو جائے اور تم اور یوزار سیف نابود ہو جاؤ. چھوڑو مجھے مخو، چھوڑو مجھے. اس سے زیادہ آمون کو غضبناک مت کرو. بانوتی بہت غصے میں ہیں، یقیناً معبد کی جانب سے کوئی ناگوار بات سنی ہوگی. بالکل ایسا ہی ہے، یقیناً انہیں کاہنوں کی ناکامی کی خبر ملی ہے. میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ انہیں گندم کی دستیابی میں ناکامی کا سامنا ہوگا. جب کبھی میں آپ کے ایمان کے متعلق تردد کا شکار ہونے لگتا ہوں تو آپ اور آپ کے خدا کی قدرت کی کوئی نہ کوئی نشانی دیکھ کر میرا ایمان دوبارہ تازہ ہو جاتا ہے.
مجھے یقین ہے کہ آپ کا اپنے خدا سے بہت نزدیکی رابطہ ہے. ہم اب تک خدا یکتا کے مقابل آمون کی شکست کا بارہا مشاہدہ کر چکے ہیں. یقیناً گندم کی خریداری کے سلسلے میں آنکھ ماہو کا ہمارے سامنے گھٹنے ٹیک دینا ان کی شکست کا ثبوت ہے. آرزو یہ ہے کہ آئین یکتا پرستی کا مصر کے سرکاری آئین کے طور پر اعلان کروں اور شرک و بت پرستی کی بساط کو لپیٹ کر رکھ دوں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اب وہ دن زیادہ دور نہیں ہے. بس اس وقت تک اور صبر کر لیجئے کہ جب تک معبد آمون کے خزانے کم اور لوگوں پر آمون اور دیگر خداؤں کے عیوب زیادہ ظاہر ہو جائیں. یعنی وہ دن بھی آئے گا کہ جب کئی ہزار سالہ اس جھوٹے اور خود ساختہ خدا آمون کے اقتدار کا خاتمہ ہو جائے گا. خداوند متعال کا ارادہ یہ ہے کہ شرک کو بت پرستی پر یکتا پرستی کا غلبہ ہو جائے اور یہ وعدہ خداوند بہت جلد تحقق پائے گا. بس میری واحد پریشانی بانوتی کی جانب سے ہے. وہ معبد کے کاہنوں کو آپ کی حکومت یا ہمارے اہداف کے خلاف استعمال کر سکتی ہیں. اگر بانوتی سے اتنا ہی خطرہ لاحق ہے تو ہم انہیں قید کروا سکتے ہیں. نہیں جناب فرماروا، بس اتنا کافی ہوگا کہ ان پر کڑی نظر رکھی جائے تاکہ وہ ہمارے مخالفین سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہ کر پائیں. بہت خوب، ہورمہوب کو بلاؤ. میری ماں کو ان کے قصر میں نظر بند کر دیا جائے، کاہنوں کو ان سے ہرگز نہ ملنے دیا جائے، اور اگر وہ مجھ سے ملنا چاہیں تو انہیں میرے پاس لایا جائے. تاہم کسی کو بھی ان کے قصر میں ورود و خروج کی اجازت نہیں ہوگی. ہم نے پڑوسی ممالک کے تاجروں سے گندم کے درآمد کے بارے میں سوال کیا تھا، لیکن کہیں سے بھی کوئی حوصلہ افزا جواب نہیں ملا. ان کا کہنا ہے کہ ہمسایہ ممالک بھی قحط سالی کی زد میں. شہر میں بھی کسی کے پاس گندم نہیں، اور اگر کسی نے ذخیرہ کیا بھی تھا تو وہ بھی دو سال کی مدت میں ختم ہو گیا. کوئی اور چارہ نہیں، معبد آمون کے ہزاروں افراد پر مشتمل خادمین کو پھوک سے مرتا نہیں چھوڑا جا سکتا. ہمیں اسی قیمت پر گندم خریدنی پڑے گی. لیکن جناب، معبد کی تمام تر طاقت انہی خزانوں پر منحصر ہے. معبد کی اصل طاقت اس کے حامی اور خادمین ہے، ہم انہیں بھوک سے مرتا ہوا نہیں چھوڑ سکتے. اس وقت گندم معبد کے ان خزانوں سے بھی زیادہ قیمتی ہو گئی ہے. تو ناچار ہمیں معبد کے خزانوں سے دستبردار ہونا پڑے گا. جائیں اور معبد کے خزانوں میں سے کچھ صندوقچے لے جائیں، اور اس کے عوض ٹفس کے گوداموں سے جا کر گندم خرید لائیں. بس گندم لیے بغیر واپس نہیں آنا ہے. ملاحظہ کیا؟ ہم یزار شیف کے مقابل شکست قبول کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں، لیکن میں مناسب موقع ملتے ہی اخنا چون اور یزار شیف کا کام تمام کر دوں گا. مار ہو یوزاسیف پر، آمون کرے یوزاسیف نابود ہو جائے. یہ خزانے آمون کی عظمت اور معبد کے اقتدار کے استحکام کا باعث ہے. میری دعا ہے کہ یوزاسیف اور آخنتون پر خداؤں کے قہر و غضب کی بجلی گرے. ایک پیمانہ، دو، تین، چار، پندرہ پیمانے رائیوانس کے لیے. تم پہلے کنیز تھی،
دس پیمانے یہ لو. دس پیمانے. اگلا شخص. آمون کر یہ تمام سکے انگارے بن جائیں اور آپ کے یہ سارے گودام جل کر بھسم ہو جائیں. لیکن فی الحال تو ان سکوں کی جزائی میں آپ جلے بھنے جا رہے ہیں, اس لیے آپ تو اس آگ میں جل کے بھسم ہو سکتے ہیں, ہم نہیں. یہ سارے 3,000 سکے ہیں. ہاں برائے معبد 1,000 پیمانے. اگلا شخص. خیال سے ایک تانا بھی سائے نہ. ایک سکے میں ہمیں 3 سکوں میں دیکھ رہے ہو. ہمارے دیے ہوئے ہدیے اور نذرانے ہیں. ہاں سکے کا ہم نے خداؤں پر نثار کیے تھے, یہ لوگ خود پر نثار کر رہے ہیں. لوگوں کے پیٹ بھوک کے مارے ان کی پیٹ سے جا لگے اور یہ اتنے شکم سہرے کہ اپنی نکلی ہوئی توندوں کے باعث انہیں سامنے چیز دکھائی نہیں دیتی. محبت کے نام پر بٹورتے ہیں اور خود کھا جاتے ہیں. آہستہ بھائی آہستہ, زمین پر مت گراؤ, خیال رکھنا. دوبارہ ادھر رکھو. ہاں تم ان کے پیچھے جاؤ, میں بھی آتا ہوں. دھیان سے رکھنا, ذرا خیال سے جانا, گندم کی حفاظت کرنا. جاؤ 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 جلدی جاؤ. کیوں لوگوں کی اذیت کا باعث بنتے ہو؟ چلو جاؤ کہیں اور جا کر کھیلو. چلو چلو. کیا آپ بیمار ہیں بانو زلیخا؟ یہ آپ ہیں؟ تم کون ہو؟ مجھے نہیں پہچانا آپ نے. میں بھی قصر کے خدمتگاروں میں شامل تھی. جب آپ نے سب خدمتگاروں کو آزاد کیا تھا تو میں نے بھی اپنا گھر بسا لیا تھا. اگر سچ پوچھے تو میں اب بھی آپ کی خادمہ ہوں. مجھے خوشی ہوئی تم نے گھر بسا لیا. چلیں بانو, میرے گھر چلیں, یہی نزدیک ہے. نہیں مجھے جانا ہے. مگر کہاں؟ قصر کا راستہ اس طرف نہیں ہے. کسی نے بتایا ہے کہ یوزار صرف منفی جانے کا ارادہ رکھتا ہے. میں دروازہ سوریا تک جا رہی ہوں. چونکہ نیل میں پانی کم ہے لہذا یوزار صرف اسی راستے سے منفی جائے گا. میں اسے دیکھنا چاہتی ہوں. یہ آپ سے کس نے کہہ دیا؟ کسی آشنا نے بتایا ہے؟ یقیناً کسی نے آپ کو تنگ کرنے کی کوشش کی ہے بانو. نہیں, یہی اسی گلی کوچے کا کوئی نوجوان تھا. اور آپ نے اسے کوئی نہ کوئی انعام ضرور دیا ہوگا. جو میرے یوزار صرف کا مردہ سنائے, کیا اسے کوئی انعام نہیں دینا چاہیے؟ پھر چاہے وہ خبر جھوٹی ہی کیوں نہ ہو. اور اگر حقیقت ہوئی اور وہ بتائی ہوئی جگہ پر واقعی آ گیا تو؟ لیکن بانو آپ کو تو صاف دکھائی نہیں دیتا, تو پھر آپ یوزار صرف کو کس طرح دیکھیں گی؟ ابھی مجھے دھندلا سا دکھائی دیتا ہے. ویسے بھی مجھے یوزار صرف کو دیکھنے کے لیے ان ظاہری آنکھوں کی ضرورت بھی نہیں. میرے لیے تو اس کی خوشبو کا سونگھنا ہی کافی ہے. وہ ہمیشہ میرے پاس ہوتا ہے. جب بھی آنکھیں بند کرتی ہوں وہ میرے سامنے آ جاتا ہے. میرا تو ایک پل بھی اس کے بغیر نہیں گزرا ہے. اگر ایسا نہ ہوتا تو میں اب تک مر چکی ہوتی. بیچاری زلیخا, کبھی ان کا عشق صرف حوث پر مبنی تھا لیکن اب تو یہ حقیقی معنوں میں عاشق ہو گئی ہیں.
کیا بات ہے علی جناب، آپ کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ کسی نے مجھے یوسف کہہ کر آواز دی ہے، حالانکہ سب مجھے میرے مصری نام سے جانتے ہیں۔ آپ کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ ایک خاتون جو ملتجی انداز میں اپنے پورے وجود سے مجھے یوسف کے نام سے پکار رہی تھی، کافی مانوس آواز تھی۔ دیکھنا تھا، تمہیں وہ دکھائی دے رہی ہے؟ کسی کو بھی ڈھونڈنا بےسور ہے، آپ کے اتنے سارے چاہنے والوں میں کسی ایک کو ڈھونڈنا، وہ بھی محض آواز کی بنیاد پر، ناممکن ہے۔ حرکت کریں۔ تاما، والد کا نام پواتما۔ آپ لوگ آزاد ہو گئے؟ آپ لوگ ایک ماہ کی گندم بلا معاوضہ لے جا سکتے ہیں۔ 10 پیمانے۔ آگے آؤ۔ کیا مینی، والد کا نام بینگی۔ اچھا، تو یہ تمہاری آزادی کی سند ہے؟ آپ بھی ایک ماہ کی گندم مفت حاصل کر سکتی ہیں۔ 10 پیمانے۔ اگلا شخص۔ یہ تمہارے 20 پیمانے گندم، جاؤ۔ نہیں کیوں میں انہیں بھلا نہیں پا رہی ہوں۔ اس لیے کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو۔ زلیخا سے؟ پہلے ان کی ہوس پرستی پر مجھے بڑا ہی غصہ آتا تھا، لیکن اب مجھے ان سے اپنائیت سی ہو چکی ہے۔ وہ نہایت ہی قابل رحم ہو چکی ہے۔ پہنچ گئے؟ پتہ نہیں، ہمارا تو یہاں آنے کا کوئی ارادہ ہی نہیں تھا۔ اتنے سالوں تک کہیں بھی گئے، واپس یہاں آنے کی عادت سی ہو گئی ہے۔ اگر ابھی بانو زلیخا ہمیں دیکھ لیں تو کہیں گی کیوں پھر آ گئے تم لوگ یہاں۔ کیا خیال ہے، تھوڑی سی گندم بانو کو نہ دے دیں؟ ہاں دے دو، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ بانو تو گندم لینے کے لیے کبھی نہیں جائیں گی۔ مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں بھوک سے مر ہی نہ جائیں۔ ہاں چلو چلو۔ کیا مطلب، بانو زلیخا گھر پر نہیں ہے کیا؟
पता नहीं, शायद कसर के अंदर हूँ। बानो, बानो जुलेखा, बानो, बानो जुलेखा, बानो, बानो जुलेखा, बानो, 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 बानो जुलेखा, बानो, कहाँ हैं आप? बानो, कहाँ हैं आप? याद आ गया, तम्मा, मुझे पता है वो कहाँ गई होंगी, जहाँ हमेशा होती हैं, अभी आती ही होंगी। चलो तब तक थोड़ा सा गंदम पीसकर आटा गूंद लेते हैं। ताजा रोटी की खुशबू, कौन है यहां? मैंने पूछा कौन है यहाँ? सलाम बानो, खुशामदीद बानो। हमने सारा कसर छान मारा, आप ना मिली। ये लीजिए ताज़ा रोटी। हम जानते थे कि अभी आप आती ही होंगी और यकीनन शदीद भूख लगी होगी, लिहाजा आपके लिए ताज़ा रोटी पकाई है। बड़ी बातें बनाना आ गई है। तुमसे यहाँ दोबारा आने को किसने कहा था? आइए बानो, आइए यहाँ आराम से बैठ जाइए, पहले गरम गरम रोटी खा लें। हमने सोचा कहीं बानो को भूख ना लगी हो, लिहाजा थोड़ी गंदम पीसी और गरम गरम रोटी तैयार कर ली, और हमने थोड़ा सा आटा यहीं पर रख दिया है। बस आप ही का इंतजार कर रहे थे, एक नजर बानो को देख लें। कहीं जाने की जरूरत नहीं, भला कोई अपने घर को भी छोड़कर जाया करता है? हमारा तो कोई ठिकाना नहीं जहाँ जाए बानो, बचपन से अब तक किसी कसम में जिंदगी गुजारी है, अब कहाँ जाएं? और फिर हमें यहाँ की आदत जो पड़ गई है, और बानो से उनसियत अलग हो गई है। इरादा तो कहीं और का था, लेकिन कहाँ नहीं मालूम। फिर अचानक गैर इरादी तौर पर खुद को कसर के दरवाजे पर पाया। मुझे भी तुम्हारी जरूरत है, अगर चाहो तो रुक सकती हो, मेरा भी तुम्हारे सिवा कौन है? बानो, आपने ये तो बताया नहीं कि आज कहाँ गई थी। यूसुफ के दीदार को। यूसुफ? हाँ यूसुफ। तो देखा उन्हें? हाँ देखा, खूब जी भर के देखा। कितना ही यूसुफ कहकर पुकारा, नहीं सुना। जो ही यूसुफ कहकर पुकारा तो सुन लिया और मुझे ढूंढने लगा। क्या उन्होंने भी आपको देखा? नहीं,
मैंने अपना चेहरा छुपाया हुआ था, मैं नहीं चाहती थी कि वो मुझे इस तरह देखे, लेकिन मुझे खुशी है मैंने उसे जी भर के देखा। इस कमजोर बिनाई के साथ भी? हाँ, इसीलिए तो बहुत खुश हूँ कि मुकम्मल बिनाई जायल होने से पहले यूसुफ को करीब से देख लिया। बड़ा ही बार रोब और दबदबे वाला लग रहा था, सब उसके दीदार से खुश थे। 54। कभी तो मुझे उन लोगों से जलन सी होने लगती कि मेरे सिवा दूसरे क्यों मोहब्बत कर रहे हैं। फिर कभी ये देखकर खुशी भी होती, खुशी होती है कि मेरी तरह मेरे उस महबूब को सभी इंतहाई वालेहाना अंदाज में चाहते हैं। गोदामों की तरफ चलें। खुदावंद जुजार शीफ को सलामत रखे। ये तो आपकी जहानत है, अगर गंदुम खुशो समेत जखीरा ना की होती तो अब तक हमारे माल मवेशी सब खत्म हो चुके होते। ये सब तो खुदावंद यक्ता की लुत्फ व इनायात हैं। अलबत्ता खुशो समेत जखीरा साजी के दूसरे भी कई सम्राट हैं जो आप अनकरीब जान जाएंगे। अगला है नवामून फरजंदे गोद की, कुल 7 अफराद, 15 अदद भेड़े, 2 अदद गाय। 7 अफराद के लिए 70 पैमाने गंदुम 70 दरहम की, और जानवरों के लिए चारे के 2 गट्ठे, कुल मिला के 90। सिक्के तो नहीं है? हीरे मोती, कोई सोना चांदी? अफसोस के मेरे पास वो भी नहीं है, अलबत्ता गाय और भेड़े हैं, अगर बोले ले तो। कोई हर्ज नहीं, गाय भेड़ और बकरी भी ली जा सकती है, बस सनत ले लें ताकि वाजे हो जाए कि अब ये माल हुकूमत मिस्र की मिल्कियत है, फिर वो जानवर उसी के मालिक को लौटा दिए जाएं ताकि वो उनकी देखभाल कर सके। यानी जो भेड़े मैं गंदम के बदले में दूंगा मैं उन्हें दोबारा अपने पास रख सकता हूँ? बिल्कुल, बस ये याद रहे कि फिर ये हुकूमत मिस्र की मिल्कियत हो जाएगी, और जिस वक्त भी हुकूमत चाहेगी इन्हें आपसे वापस लेने की मजाज होगी। सपास गुजार हूँ या नबी खुदा, सपास गुजार हूँ, बेहतर इससे और क्या होगा। मेरी गायों में से एक के बदले में मुझे गंदम दे दीजिए। बताइए किस जगह मुझे दस्तखत करने हैं, कहाँ पर? हम चलते हैं। सपास गुजार हूँ या नबी खुदा। खुदा आपकी हिफाजत करे। अगर किसी के पास सिक्के ना हो तो जरो जवाहरात भी लिए जा सकते हैं, और अगर वो भी ना हो तो माल मवेशी कागजी कार्रवाई के बाद उन्हीं के हवाले कर दें। अगला शख्स। इसके अलावा घर, जमीनें और दीगर अमलाक भी कबूल कर सकते हैं। घरों के मालिकाना हुकूक हासिल करके उन्हें उसी घर में रहने दिया जाए, और इसी तरह जमीनें भी तहरीरी जमानत देने के बाद काश्तकारी के लिए वापस काश्तकारों के हवाले कर दी जाए। मैं कुछ समझ नहीं पा रहा, इसमें क्या मसले है? मेरा मकसद सिर्फ कायम अदल है, बाद में आप जान जाएंगे। चलें हरकत करें। ये लेन देन और मामला करना काफी मजाक खेज बात मालूम होती है। आप लोगों के इमलाक और माल मवेशी के बदले में उन्हें गंदुम तो दे रहे हैं, लेकिन कोई भी चीज हुकूमत के जेर तसर्रुफ नहीं हो। सब्र से काम लीजिए, वक्त आने पर यह मजाक खेज बात एक ऐसी हकीकत में तब्दील हो जाएगी जो नाकाबिले तसव्वुर होगी। बस इतना जान लें कि मिस्र को तहबाला करना होगा ताकि वो जो हाकिम हैं महकूम हो जाएं, और वो जो अभी दूसरों के दस्ते नगर हैं खुद कफील हो जाएं। तो क्या ऐसा मुमकिन है? अगर खुदा चाहे तो हाँ।
वही जो कभी बड़े गुरूर से और तो अंबर में मोहतर मेरे कमरे के कोने में बने मापक में खड़े रहते थे और चाहते थे कि मेरे गुनाह के गवाह बनो। मैंने मारे शरण के तुम्हारे चेहरे को ढांप दिया था। क्या हुआ, ठोकरों में क्यों पड़े हो? जानती हूं अरसा हुआ कि मैं तुमसे गाफिल हो गई हूं। देख रहे हो बीमार और नातवा हूं और अपने उमूर के लिए आजिज और दरमानदा हो चुकी हूं। मैं ना सिर्फ तुम्हें बल्कि खुद को भी फरामोश कर चुकी हूं। जब तक मैं साहिबे जाहो मर्तबा थी तुम भी अजीजो मोहतरम थे। मैं खुद से क्या गाफिल हुई, तुमसे भी हो गई। अब तुमसे क्या छुपाऊं आमुन, तुमसे मेरी गफलत बरतना शायद अमदन था। पता है तुम्हें पूरी उम्र मैंने तुम्हारी तकदीस की, लेकिन माफ करना आमून, तुमने बिल्कुल भी बंदा नवाजी नहीं की और तुमने मुझे महबते आमून की देवी को हमेशा नजरअंदाज किया। मुझे तुम्हारी मौजूदगी में गुनाह करते शर्म आई, लेकिन तुमने मुझे लोगों के सामने शर्मसार होते देखा, लेकिन तुमने कुछ ना किया। तुम आमून हो, आमून मेसरियों के खुदाए अजीम आमून। लेकिन नहीं, सुनने में आया है कि मिस्रियों के खुदा तब्दील किए जा रहे हैं, यानी यूसुफ ये तब्दीली लाना चाह रहा है। वो चाहता है कि अपने खुदा यानी खुदाई यकता को तुम्हारी जगह मुतारफ कराए और वो हक बजाने में। क्या नहीं है, आमून देखा तुमने, यूसुफ ये गुलाम से ज्यादा कुछ न था और उसके खुदा ने उसे अजीज मिस्र बना दिया। हक तो यह है कि यूसुफ को ऐसे खुदा की ताजीम और तकरीम भी करनी चाहिए। क्या ऐसे बंदा परवर बंदा नवाज खुदा की ताजीम और तकरीम नहीं करनी चाहिए? क्या आमोन की जगह ऐसे खुदा की परस्तिश नहीं करनी चाहिए? और तुमने मेरे लिए क्या किया? कम से कम बंदा नवाजी ही सीख लो यूसुफ के खुदा से। ये देखो
यूसुफ की गुलामी की सनद अब भी मेरे पास है। देख रहे हो, यूसुफ के खुदा ने एक गुलाम को बस्ती की जिल्लत से निकालकर औजे कमाल को पहुंचा दिया, और तुमने मिस्र की बानोई अजीब को औजे कमाल से जिल्लत तुम्हारी की बस्ती में धकेल दिया। यूसुफ के खुदा की लानत और दीगर तमाम खुदाओं की लानत हो कि तुम जैसे कमजोर और नाकमा खुदा पर कि जिसने मुझे इस जिल्लत की पस्ती में धकेल दिया। लेकिन नहीं, तुम तो इससे कहीं ज्यादा कमजोर हो कि ज़लीखा को जलील कर सको। मेरे ख्याल में मेरी ये जिल्लत भी यूसुफ के खुदावंद के इरादे से है। मैं इसी जिल्लत की मुस्तहिक हूं। मैंने यूसुफ और उसके खुदा के साथ बहुत बुरा किया है। खुशा नसीब यूसुफ सीफ के कि वो इतनी खूबियों वाला खुदा रखता है। कौन है, क्या बात है, कोई काम था? नहीं बानो, आपके लिए खाना लाए। तुमने देखा मैंने आमून के साथ क्या किया? इसी काबिल है, बहुत पहले आपको ये काम कर लेना चाहिए था। लेकिन खुदा यूसुफ का हक क्यों कर अदा होगा? उसे किस तरह खुशनूद करूं? उसे किस तरह राजी करूं? Mm-hmm.